अस्सलाम वालेकुम तलबा और तालिबात। मैं हूं आपका मुअल्लिम शमून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा नहम जमात का रियाजी। तो आज के इस लेक्चर में हम यूनिट नंबर 16 में इर्तिफा की तारीफ और एक मुफीद नतीजा के बारे में सीखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं यूनिट नंबर 16, रकबा से मुतल्लिक मसले, थ्योरम्स रिलेटेड विद एरिया। आज के इस लेक्चर में हम कुछ अहम तारीफें और कुछ मुफीद नतीजों के बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहली तारीफ हमारे पास है, अगर किसी मुतवाज़िल इज़ला के एक ज़िला को कायदा मान लिया जाए तो कायदा और इसके मुतवाज़ी ज़िला के दरमियान अमूदी फासला को मुतवाज़िल इज़ला का इर्तिफा कहते हैं। तो इसको हम एक शक्ल की मदद से सीखते हैं। तो यहाँ पे अगर हम एक मुतवाज़िल इज़ला बनाते हैं तो मुतवाज़िल इज़ला हमारे पास एक ऐसी शक्ल है जिसके आमने सामने के इज़ला जो है वो लंबाई में आपस में बराबर हैं। तो ये हमारे पास एक मुतवाज़िल इज़ला है। इसके रासों को हम नाम देते हैं ए, बी, सी और डी का। तो ये स्टूडेंट्स हमारे पास एक मुतवाज़िल इज़ला है। इस मुतवाज़िल इज़ला के अगर हम एक ज़िला को कायदा मान लें तो अगर हमारे पास इसका जो ज़िला ए बी है, ए बी को अगर हम इस मुतवाज़िल इज़ला का कायदा कहते हैं तो इस कायदा के मुतवाज़ी जो ज़िला है, तो इस कायदा का बिल्कुल मुतवाज़ी ज़िला अगर हम देखें तो वो हमारे पास बनता है, इस मुतवाज़िल इज़ला का जो ज़िला डी सी या सी डी है वो हमारे पास इस कायदा के बिल्कुल मुतवाज़ी ज़िला है। तो इन दोनों इज़ला का जो दरमियानी फासला है यानी जो अमूदी फासला होगा वो इस मुतवाज़िल इज़ला का इर्तिफा कहलाएगा। तो वो मैं आपको बताता चलूं कि इन दोनों इज़ला के दरमियान अमूदी फासला किस तरह से लेंगे। तो स्टूडेंट्स, अगर हम नुक्ता डी से या नुक्ता सी से या डी सी के ऊपर मौजूद किसी भी नुक्ता से अगर हम कायदा ए बी पर अमूद खींचते हैं तो वो फासला जो है वो मुतवाज़िल इज़ला का इर्तिफा कहलाएगा। तो यहाँ पे अगर हम नुक्ता डी से एक अमूद खींचते हैं इसके कायदा ए बी पर, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारे पास 90 डिग्री का जाविया बनता है। तो ये नुक्ता को अगर हम एफ का नाम देते हैं तो डी एफ जो है, डी एफ फासला जो है वो इस मुतवाज़िल इज़ला का इर्तिफा कहलाएगा। तो इस फासला को हम किसी भी नुक्ता से ले सकते हैं। अगर हम नुक्ता सी से अमूद खींचते हैं तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से होगा। उसके लिए फिर हमें ए बी ज़िला को आगे बढ़ाना पड़ेगा। तो हमारे पास ये इस नुक्ता को अगर हम ई का नाम देते हैं तो स्टूडेंट्स जो सी से ई तक का अमूदी फासला है ये मुसल्लस का मुतवाज़िल इज़ला का इर्तिफा कहलाएगा। तो यहाँ से हम मज़ीद आगे चलते हैं। तो अगली तारीफ हम देखते हैं, अगर किसी मुसल्लस के एक ज़िला को कायदा मान लिया जाए तो मुखालिफ राज से इस कायदा तक अमूदी फासला मुसल्लस का इर्तिफा कहलाता है। तो इसको भी हम एक शक्ल की मदद से समझते हैं। सबसे पहले हम एक मुसल्लस बनाते हैं। तो ये हमारे पास एक मुसल्लस है, मुसल्लस ए, बी और सी। तो इस तारीफ में अगर हम देखें, अगर किसी मुसल्लस के एक ज़िला को कायदा मान लिया जाए तो 3 ज़िला हैं, तीनों में से किसी भी ज़िला को हम इसका कायदा ले सकते हैं। तो अभी हम इसका जो ज़िला ए बी है इसको अगर हम कायदा के तौर पर लेते हैं तो इस कायदा यानी इस ए बी कायदा के बिल्कुल मुखालिफ जो रास है, बिल्कुल मुखालिफ रास जो है वो रास सी है। तो इसके बिल्कुल मुखालिफ रास से इस कायदा तक का जो अमूदी फासला है वो मुसल्लस का इर्तिफा कहलाता है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ से अमूदी फासला मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे कि हमारे पास जो नुक्ता सी है, नुक्ता सी से हम इसके कायदा ए बी पर अमूद खींचेंगे। तो ये हमारे पास इसके कायदा पर हमने इसके रास सी से एक अमूद खींचा है और यहाँ पे अगर हम देखें तो इस नुक्ता को हम डी का नाम देते हैं और इसके पाया अमूद पे देखें तो यहाँ पे हमारे पास 90 डिग्री का जाविया है।
تو یہاں پہ ہمارے پاس سی سے ڈی تک کا جو فاصلہ ہے یہ فاصلہ مثلث کا ارتفاع کہلاتا ہے۔ تو ان دو تعریفوں میں ہم نے دیکھا کہ متوازی الاضلاع کا ارتفاع کیا ہوتا ہے اور کسی مثلث کا ارتفاع کیا ہوتا ہے۔ تو کسی بھی مثلث کا جو قاعدہ ہے اس کے 3 اضلاع ہوتے ہیں، تینوں میں سے کسی ایک کو اگر ہم قاعدہ مان لیتے ہیں تو اس قاعدہ کے بالکل مخالف جو راس ہے، تو یہاں پہ ایک اور شکل کی مدد سے میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر ہم کسی اور ضلع کو اس کا قاعدہ لیتے ہیں تو یہ ہمارے پاس ایک مثلث ہے، اس مثلث کو ہم نام دیتے ہیں ای ایف جی۔ تو یہاں پہ اگر ہم جی ایف کو ہم اس مثلث کا قاعدہ لیتے ہیں تو اس کے بالکل جو مخالف راس ہے یعنی راس ای، تو ای راس سے ہم کیا کریں گے کہ اس کے جو قاعدہ ہے اس کا قاعدہ جی ایف، اس پر ایک عمود کھینچیں گے۔ یہاں پہ اسٹوڈنٹس اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس 90 درجے کا زاویہ بنے گا۔ تو اب اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو پایا عمود ہے اس کو ہم ایچ کا نام دیتے ہیں، تو ای سے ایچ تک کا جو یہ فاصلہ ہے وہ اس مثلث ای ایف جی کا ارتفاع کہلائے گا۔ تو اسی طرح سے اگر ہم تیسرے ضلع کو قاعدہ مانتے ہیں یا قاعدہ لیتے ہیں تو اس کے بالکل مخالف راس سے اگر ہم عمود کھینچتے ہیں اس ضلع پر تو وہ عمودی فاصلہ بھی اس مثلث کا راس کہلائے گا۔ تو اس کے بعد ہم ایک مفید نتیجہ دیکھتے ہیں۔ مفید نتیجہ: برابر ارتفاع والی مثلثوں اور متوازی الاضلاع اشکال کو دو متوازی خطوط کے درمیان رکھا جا سکتا ہے اور اس کا عکس نتیجہ بھی درست ہے۔ تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو اگر ہمارے پاس کوئی سی دو مثلثان ہے یا کوئی سی دو متوازی الاضلاع ہیں، اگر ان کے ارتفاع آپس میں برابر ہیں، یعنی اگر ہم دو مثلثان کی بات کرتے ہیں تو ان مثلثان کا ارتفاع اگر آپس میں برابر ہوگا تو ان مثلثوں کو ہم دو متوازی خطوط کے درمیان رکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہمارے پاس کوئی سی دو متوازی الاضلاع ہوں اور ان متوازی الاضلاع کے ارتفاع بھی آپس میں اگر برابر ہوں گے تو ان متوازی الاضلاع کو بھی ہم دو متوازی خطوط کے درمیان میں رکھ سکتے ہیں۔ اور مزید اگر ہم دیکھیں اور اس کا عکس نتیجہ بھی درست ہوگا، تو عکس نتیجہ اگر ہم دیکھیں تو یہاں سے اگر ہم اس کو الٹا پڑھتے ہیں تو الٹا پڑھنے سے ہمیں اس کا نتیجہ عکس جو ہے وہ پتہ چلے گا۔ تو اگر ہمارے پاس دو متوازی خطوط ہوں گے تو ان دو متوازی خطوط میں جو دو مثلثان یا اگر کوئی سے دو متوازی الاضلاع ہوں گے تو ان کے جو ارتفاع ہیں وہ بھی آپس میں برابر ہوں گے، تو یہ اس کا نتیجہ عکس ہے۔ تو اس کو ہم دونوں جانب سے ثابت کر سکتے ہیں۔ اس شکل کی مدد سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس مسئلہ میں ہمیں کیا چیز ثابت کرنا ہے۔ تو یہاں پہ اگر ہم اس شکل میں دیکھیں تو ہمارے پاس دو مثلثان ہیں، مثلثان اے بی سی۔ تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو یہ ہمارے پاس ایک مثلث اے بی سی ہے، اور اسی طرح سے جو دوسری مثلث ہے، دوسری مثلث ہمارے پاس ڈی ای ایف ہے، تو یہ ہمارے پاس دوسری مثلث ہے ڈی ای ایف۔ تو مثلثان اے بی سی اور ڈی ای ایف کو اس طرح لیں کہ ان کے قاعدے، تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں ان مثلثان کے اگر ہم قاعدوں کی بات کریں تو پہلی مثلث کا قاعدہ ہمارے پاس ہے بی سی، اور اسی طرح سے دوسری مثلث کا قاعدہ ہے ای ایف۔ ان کے قاعدے بی سی اور ای ایف ہم خط ہوں تو یہ دونوں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو پہلی مثلث کا قاعدہ بی سی اور دوسری مثلث کا قاعدہ ای ایف جو ہے وہ ہم خط قاعدے ہیں۔ تو مثلثان اے بی سی اور ڈی ای ایف کو اس طرح لے کہ ان کے قاعدے بی سی اور ای ایف ہم خط ہوں اور ان کے راس اے اور ڈی اس خط کے ایک ہی طرف واقع ہوں۔ تو ہمارے پاس ان دونوں مثلثان کے جو راس ہیں، راس اے اور راس ڈی جو ہیں اس خط کے، یعنی
وہ خط جس کے اوپر دونوں مثلثان کے قاعدے موجود ہیں. تو اس خط کے بالکل سامنے اگر ہم دیکھیں تو بالکل سامنے ہی دونوں مثلثان کے راس موجود ہیں. تو فرض کریں کہ ان کے ارتفاع AL اور DM لمبائی میں برابر ہیں. تو اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو دونوں مثلثان ہیں، پہلی مثلث کا جو ارتفاع ہے وہ ہمارے پاس ہے AL، اور اسی طرح سے جو دوسری مثلث ہے اس کا ارتفاع ہمارے پاس ہے DM. تو یہ دونوں ہی لمبائی میں آپس میں برابر ہیں. تو ہم نے فرض کیا ہے کہ دونوں لمبائی میں آپس میں برابر ہیں. تو ہم نے ثابت کرنا ہے کہ AD اور خط AD جو ہے، تو یہ اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ہے AD خط. AD خط BCF کے متوازی ہے. تو یہ ہمارے پاس BCE اور F خط ہے. تو یہ ہم نے ثابت کرنا ہے کہ جو AD ہے وہ خط BCEF کے متوازی ہے. تو چلیے ہم اس کا ثبوت شروع کرتے ہیں. ثبوت، تو یہاں پہ اشکال میں اگر ہم دیکھیں تو یہاں پہ شکل میں اگر ہم دیکھیں تو اس شکل میں اگر ہم پہلی مثلث یعنی مثلث ABC کی بات کرتے ہیں تو اس کا جو قاعدہ ہے وہ اسٹوڈنٹس BC ہے. اور اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو AL ہے، جو اس مثلث کا ارتفاع ہے، وہ BC کے یعنی اس کے قاعدہ کے ساتھ 90 درجے کا زاویہ بنا رہا ہے، یعنی وہ اس کے عمود ہے. اسی طرح سے اس کا جو ارتفاع AL ہے وہ خط BF کے بھی ساتھ 90 درجے کا زاویہ بنا رہا ہے، یعنی یہ دونوں ہی آپس میں عمودی ہیں. اسی طرح سے اسٹوڈنٹس اگر ہم دوسری مثلث کے ارتفاع DM کی بات کرتے ہیں تو یہ بھی اسٹوڈنٹس BF کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تو یہ بھی BF کے ساتھ 90 درجے کا زاویہ بناتا ہے، یعنی یہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ عمودی واقع ہیں. یعنی AL عمود ہے BF پر، اور اسی طرح سے اسٹوڈنٹس جو DM ہے وہ عمود ہے BF پر. تو یہ چونکہ اسٹوڈنٹس AL بھی BF پر عمود ہے اور DM بھی BF پر عمود ہے، تو اس کا مطلب ہوا کہ ہمارے پاس جو AL اور DM ہے یہ دونوں ہی متوازی خطوط ہیں. تو یہاں پر ہم لکھیں گے چونکہ AL عمود ہے BF پر اور DM عمود ہے BF پر، جیسا کہ اسٹوڈنٹس ہم نے شکل میں بھی دیکھا تھا، اس لیے AL متوازی ہوگا DM کے، چونکہ یہ دونوں ہی BF پر عمود ہیں. تو AL متوازی ہے DM کے. تو یہاں پہ ہم مزید اس کی تفصیل لکھتے ہیں. دونوں ایک ہی، ہمارے پاس جو AL اور DM ہے یہ ایک ہی قطع خط یعنی BF پر عمود ہیں. دونوں ایک ہی قطع خط BF پر عمود ہیں. اور اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو AL اور DM ہے یہ دونوں ارتفاع ہیں اور یہ دونوں ہی لمبائی میں آپس میں برابر ہیں. تو یہاں پہ اسٹوڈنٹس ہم مزید لکھیں گے علاوہ ازیں قطع خط AL یعنی ارتفاع AL کی جو لمبائی ہے وہ DM یعنی قطع خط DM کی لمبائی کے برابر ہے. تو یہ چیز ہمیں معلوم ہے. یہاں سے اسٹوڈنٹس اگر ہم شکل کی جانب چلیں تو اس میں ہم مزید تفصیل کے ساتھ دیکھتے ہیں. تو چونکہ اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو AL ہے، AL اور DM یہ دونوں ہی آپس میں متوازی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان دونوں کی جو لمبائی ہے وہ آپس میں برابر ہے. لہٰذا ہمارے پاس جو خط
डी है, जैसा कि स्टूडेंट्स हम शक्ल में भी देख सकते हैं कि हमारे पास जो खत ए डी है वो एल एम के, यानी यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारे पास इसका खत ए एल एम है, तो ए डी मुतवाजी होगा एल एम के, यानी हमारे पास जो ए डी है, इस ए डी खत की अगर हम बात करते हैं तो ये हमारे पास बी सी ई एफ के मुतवाजी है। तो यही हमने साबित करना था, और इसी चीज को हम मुतवाजिल इज़्ला इश्काल के लिए भी साबित कर सकते हैं। तो आखिर पे फिर हम लिखेंगे लिहाजा खत ए डी मुतवाजी है एल एम के, यानी ए डी खत ए डी खत बी सी ई एफ के मुतवाजी है। तो ये हमने अपने मतलूब को साबित कर लिया। इसी तरह मुतवाजिल इज़्ला अश्काल के लिए भी ये नतीजा साबित कर सकते हैं। तो इसके बाद स्टूडेंट्स हम एक और मुफीद नतीजा देखते हैं। किसी मुतवाज़िल इज़्ला का वितर इसे दो मुतमासिल मुसल्लसों में तकसीम करता है, यानी जो दो मुसल्लसें बनेंगी उन दोनों मुसल्लसों के तीनों इज़्ला, यानी ज़िला ज़िला ज़िला, यानी पहली मुसल्लस के तीनों इज़्ला दूसरी मुसल्लस के तीनों इज़्ला के बराबर होंगे, लिहाजा वो दोनों मुसल्लसें रकबा में बराबर होंगी। तो यहाँ पे इसको अगर हम शक्ल की मदद से समझे तो एक मुतवाज़िल इज़्ला हम बनाते हैं। तो ये हमने एक मुतवाज़िल इज़्ला बनाई है, इसके रासों को हम नाम देते हैं ए बी सी और डी। तो ये हमारे पास एक मुतवाज़िल इज़्ला है। इसके वितरों को अगर हम आपस में मिलाते हैं, ए सी या बी डी को अगर हम आपस में मिलाते हैं तो इनको मिलाने से हमारे पास दो मुतमासिल मुसल्लसें बनती हैं, यानी पहली मुसल्लस के तीनों इज़्ला और दूसरी मुसल्लस के तीनों इज़्ला लंबाई में आपस में बराबर होंगे। इसी तरह से इन दोनों मुसल्लसों का जो रकबा है वो भी आपस में बराबर होगा। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, आज के इस लेक्चर में हमने इर्तिफा के बारे में सीखा और इसके साथ साथ हमने एक मुफीद नतीजा साबित किया। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। अगले लेक्चर तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।